बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी, इसकी छठी किस्त में हम आपको कव्वी राज का तकब्बर और उसकी मौत का तज़किरा करेंगे। इसको हमने दो हिस्सों में तकसीम किया है। आज इसका पहला हिस्सा आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी अभी अपने मुल्क को महफूज रखने की तदबीरें से फारग ही होने पाया था कि मुहर्रम 391 हिजरी में इसके पेशावर के आमिल की तरफ से एक अर्जदाश्त पहुंची। ये अर्जदाश्त पेशावर के हाकिम की तरफ से एक कासिद लेकर आया था, जिसमें यह पैगाम सुल्तान को पहुंचाया गया कि पंजाब का राजा जयपाल एक अजीमी शान लश्कर के साथ सुल्तान गजनवी पर हमला आवर होने वाला है। इन दिनों सुल्तान महमूद गजनवी की तमाम तर तवज्जो बुखारा, अजरबैजान और फारस की तरफ मुस्बत थी। वो जानते थे कि सफारियों और वलीमियों ने किस तरह दरबार खिलाफत पर अपनी तसल्लुत कायम करके रोक दाब कायम किया हुआ है। इसको तुर्किस्तान की तरफ से भी खतरा था। वो अपनी तमाम तवज्जो और हिम्मत इस बात में सिर्फ करना चाहता था कि वो वलीमियों को चुनकर आफ्ताब अकबाल जवाल पजीर हो चुका था और जो मजहब और अकीदे के एतबार से महमूद के खिलाफ थे, हटाकर खलीफा को जो महमूद का अहम अकीदा और हम मसलक था, आज़ादी दिलाए और दरबार खिलाफत में अपना रसूख कायम करके तमाम आलम इस्लाम में शोहरत और अजमत हासिल करे। ये काम महमूद के लिए कुछ दुश्वार भी था। वो यकीनन अफगानिस्तान, खरासान, ईरान, अजरबैजान, इराक, शाम, हिजाज, एशियाई कोचक वगैरह पर अपनी हुकूमत और सतूत कायम कर सकता था, जैसा कि इसके बाद सल्जूकियों ने किया था। लेकिन राजा जयपाल ने इन कामों से इसकी तवज्जो जबरदस्ती अपनी जानिब मुतवज्जह की और इसे मजबूर कर दिया कि वो लश्कर लेकर एक ऐसे बदअहदी, बागी और जिद्दी मिजाज दुश्मन की सरकोबी के लिए रवाना हो, जो इससे पहले 2 मरतबा सख्त जिल्लत उठाने के बाद भी सुल्तान गजनी के रहमो गजर से नजायज फायदा उठाकर अब तीसरी मरतबा फिर बिला वजह हमला आवर होने के लिए पर तोड़ रहा था। सुल्तान महमूद गजनवी ने राजा जयपाल की तैयारियों का हाल मुहर्रम 391 हिजरी में सुना, लेकिन वो फौरन मुकाबले पर रवाना न हुआ, क्योंकि इसकी ख्वाहिश थी कि किसी तरह यह खबर गलत साबित हो जाए। इसने इस खबर को पेशावर के अमल की बदगुमानी और गैर जरूरी एहतियात पर मामूल करके तहकीक हालात के लिए अपने मुखबर रवाना किए। वो इस वक्त तक इस खबर को गलत ही समझ रहा था, जब तक कि माह शवाल सन 391 हिजरी में इसके पास ये खबर पहुंच गई कि राजा जयपाल एक बहुत बड़े और जर्रार लश्कर को लेकर लाहौर से दरिया सिंध की तरफ रवाना हो चुका है। इस खबर की तस्दीक के बाद सुल्तान महमूद चौंका और इसने अपने सारे सलारों और उमरा का इजलास गजनी के कसर में तलब कर लिया था। चुनांचे इस इजलास में अबू नजम, अमीर याज बिन इसाक, सुल्तान महमूद गजनवी का वजीर फजील बिन अहमद, बड़े सलारों में अरसलान, अब्दुल्ला ताइब, अहमद न्यागीन, अब्दुल्ला करातगीन, अल्तौन ताश और कुछ दूसरे उमरा और सलार भी शामिल थे। जब ये सब लोग सुल्तान के पास जमा हो गए, तब सुल्तान ने राजा जयपाल की लश्कर कशी से मुतल्लिक तफसील के साथ सबको खबर सुनाई और ये खबर सुनकर सब ने इससे इत्तफाक किया कि राजा जयपाल की राह रोककर इसे इसकी इन ज्यादतों की सजा देनी चाहिए, क्योंकि गजनी की ममलकत पर राजा जयपाल का ये तीसरा हमला था। इससे पहले 2 हमले वो सुल्तान महमूद गजनवी के बाप सुबतगीन के दौर में कर चुका था और इन दोनों हमलों में इसे बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा था। अब सुबतगीन के इंतकाल बाद राजा जयपाल ने यह ख्याल किया था कि सुबतगीन का बेटा महमूद शायद जंग का तजर्बा न रखता हो, खामकार हो, लिहाजा इससे टकरा कर न सिर्फ ये कि अपने गुज़श्ता शिकस्तों का इंतकाम लिया जाए, बल्कि गजनी की सुल्तनत के वसी हिस्सों पर कब्जा करके अपने सुल्तनत की हदूद को मगरब की तरफ खूब फैला दिया जाए। राजा जयपाल को अपनी गुज़श्ता 2 शिकस्तों का कुलक
اور بڑا غضب اور غصہ تھا۔ چنانچہ سبکتگین کی وفات نے جب جے پال کی ہمت میں ایک نئی جان ڈال دی تھی۔ اس نے گزشتہ ہزمینیوں کی تجربہ سے فائدہ اٹھانے میں کمی نہیں کی، اسی لیے وہ کئی سال تک محمود غزنوی کو بحری بلخ، ہرات اور سیستان کے علاقوں میں مبتلا دے کر اس کے زوال اور انتہاء کا متوقع رہا، اور رات دن عسکری تیاروں میں مصروف رہ کر اپنے آپ کو خوب طاقتور بناتا رہا۔ جے پال پنجاب جیسے وسیع اور زرخیز علاقے کا راجا تھا۔ ہندوستان کے راجوں میں سب سے بڑا، مشہور اور معزز راجا تھا۔ اس کی 2 مرتبہ سبکتگین سے شکست کھانے کی سخت مزاحمت تھی، اور وہ سب سے زیادہ اس بات کا خواہاں تھا کہ کسی طرح کھوئی ہوئی عزت واپس حاصل ہو جائے اور وہ 2 مرتبہ کی کھائی ہوئی شکست کی کافی تلافی ہو جائے۔ اس کی ہمت اس لیے بھی ترقی کر گئی تھی کہ سبکتگین جیسا تجربہ کار سپاہ سالار مر چکا تھا، اور اب اس کا بیٹا محمود تخت نشین ہوا تھا، جسے وہ نہ تجربہ کار خیال کیا کرتا تھا۔ غرض جے پال اس بار ہندوستان کے دور دراز کے راجاؤں سے مدد کے لیے بغیر اپنی ہی زبردست قوت سے سلطان محمود غزنوی کی سلطنت کو فتح کر کے ناموری حاصل کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ 1.5 لاکھ پیادہ اور 300 جنگی ہاتھیوں کو لے کر اس نے دریائے سندھ کو عبور کر لیا تھا۔ ادھر سلطان محمود غزنوی بھی اپنے لشکر کے ساتھ پشاور کی طرف روانہ ہوا۔ پشاور کے قریب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب خیمہ زن ہوئے۔ بقول نظام الدین احمد حربی، جے پال کے لشکر کے سواروں کی تعداد 10,000 تھی، مگر پیدلوں کے لیے لفظ بسیار استعمال کیا ہے اور ہاتھیوں کی تعداد 300 بتائی ہے۔ فرشتہ نے جے پال کے پیدلوں کی تعداد 30,000 بتائی اور سوار 12,000 بتائے۔ سیر المتخیر نے اپنی کتاب میں یہی باتیں لکھی ہیں جو سبحان رائس نے کی، جبکہ روسی مورخ جنرل سیولوف اپنی کتاب میں جے پال کی پیدلوں کی تعداد 1,30,000 بتاتا ہے۔ پشاور کے میدان میں جے پال کے لشکر کی تعداد کس قدر تھی اس میں اختلاف ہے، مگر 42,000 سپاہی اور 300 ہاتھیوں سے کم ہرگز نہ تھی۔ محمود کے لشکر کی تعداد سب مورخین 10,000 بتاتے ہیں، جن میں سوار اور پیدل سب شامل ہیں۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ راجہ جے پال کے لشکر کی تعداد بیان کرنے میں اختلاف کیوں ہوا۔ اس کا جواب رام چندر تاریخ حالات ہند میں کچھ اس طرح لکھتا ہے کہ اس لڑائی کے بعد محمود نے ان سرحدی قبائل کو سزائیں دی جن کو راجہ جے پال نے سازش کر کے پہلے سے اپنا شریک بنا لیا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ جو لشکر لاہور سے راجہ جے پال کے ساتھ اٹک کی طرف روانہ ہوا وہ صرف 42,000 لشکری اور 300 ہاتھیوں پر مشتمل تھا، لیکن دریائے سندھ کو عبور کرنے کے بعد سرحدی علاقوں کے جنگجو جن کو انواع و اقسام کے لالچ دیے گئے ہوں گے اس لشکر میں شامل ہونے لگے ہوں گے۔ چنانچہ سلطان محمود جب راجہ جے پال کے مقابل پہنچا تو دشمن کی لشکر کی کثرت اور اپنی قلت سے متعلق مرعوب نہ ہوا۔ اس طرح دونوں لشکروں نے ایک دوسرے کے سامنے پڑاؤ کر لیا تھا۔ راجہ جے پال جنگ کی ابتدا کرنے میں تاخیر سے کام لے رہا تھا، اس لیے کہ اسے اپنی پشت کی جانب سے مختلف راجاؤں سے کمک، رسد اور ضروریات کا دوسرا سامان وافر مل رہا تھا، اور ہر روز اس کے لشکر میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اس بنا پر وہ چاہتا تھا کہ اس جنگ کی ابتدا چند دن بعد کی جائے تاکہ ہندوستان کے مختلف راجاؤں سے اس کو مسلح دستے ملتے رہیں، اس سے اس کے لشکر کو تقویت ہو اور اس کی فتح اور کامیابی یقینی ہو جائے۔ دوسری طرف سلطان محمود بھی اس صورتحال پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھا۔ چنانچہ اپنے سالاروں سے مشورہ کرنے کے بعد اس نے چھوٹے چھوٹے لشکر مقرر کیے اور جس سمت سے راجہ جے پال کو رسد اور کمک ملتی تھی وہاں سلطان محمود غزنوی کے دستوں نے چھاپے مارنے شروع کر دیے تھے، جن کا نتیجہ یہ ہوا کہ راجہ جے پال کو مختلف سمتوں سے کمک رک گئی اور راجہ جے پال جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ جس وقت راجہ جے پال کے لشکر میں جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے ایک ہلچل برپا ہو گئی تھی، اس وقت سلطان اپنے لشکر کے آگے دشمن کے لشکر پر کڑی نگاہ رکھے ہوئے تھے۔ جب راجہ جے پال کے لشکر میں یہ ہلچل برپا ہوئی تب سلطان اپنے گھوڑے سے اترا، اپنے لشکر کی طرف منہ کرتے ہوئے قبلہ رخ ہوا، ذہن پر سجدہ ریز ہونے کے بعد بڑی عاجزی اور انکساری اور وقت رقت امیز انداز میں دعا مانگ رہا تھا۔ کہہ رہا تھا، اے اللہ، تو ہی کرم کے طویل شب میں
اندھی مسافتوں کے بھگتے ہوئے مسافروں کو امیدوں کی کھڑک عطا کرتا ہے۔ ریت کی مانند بکھرتی شیرازہ بندی کی تو ہی پستیوں کی اجاڑ سے اٹھا کر نہ آشنا سوز مندی کے ساحل سے مقرر کرتا ہے۔ اے اللہ، کریا کریا سکستی بربادیوں میں تو ہی غم روا نڈال ضمیر بے حگم خیالات کے اماجگاہ بنتے شعور اجڑے چروں کی قربنات کو حیات کی بشارتیں عطا کرتا ہے۔ میرے مالک، تو ہی سماعتوں کو معطل، برساتوں کو نکارا، آئینوں کو کرچی کرچی کر کے سوختہ سوختہ کڑی داستانیں کھڑی کرنے والوں کے خلاف فطرت کے خواب نگر کی آسودگی فراہم کرتا ہے۔ اے دونوں جہاں کے رب، روز شب کی اس گھڑی میں مجبوریاں تراشتے قہر زوال کی روادات پھیلاتے بگولوں کو خود داری اور خود آگاہی سے روشناس کراتا ہے اور انہیں دھند کی کالی گھٹاؤں کی طرح بکھیر کر رکھ دیتا ہے۔ اے اللہ، آسمان کی سرد آنگن تلے قہر کی اڑتی دھول اور موت کے الٹے دھاروں میں کوئی تیرے سوا نہ آنت کرنے والا ہے اور نہ کوئی مددگار۔ یہاں تک کہنے کے بعد محبوب رکا، پھر پہلے سے بھی زیادہ قرب خیزی میں وہ دعا مانگتے ہوئے کہہ رہا تھا، اے خدائے مہربان، ہمارے دشمن بد عمالی کا پیغام لیے پانی سے ابھرتی پیاس سلگتی قیامت جلتے عذاب کی طرح ہمارے سامنے صف آرا ہونے والے ہیں۔ اے میرے اللہ، دشمن کے مقابلے میں مجھے ہمت عطا کرنا کہ میں اس کی حرص و نبوت کو سوز کی طرح عدم کا راستہ دکھاؤں، جستجو کے وران صحرا میں اس کی جد و جہد کا اصول کو مسترد اور دستہ سوختہ کروں۔ اے مالک کل، اس جولان گوہ خیر و شر میں اور میرے سارے سالار اور لشکری گروہ بندی طبقاتی تخریب فرقہ پرستی قبیلی تقسیم سے بالا تار ہو کہ تجھے ہی اپنا آقا، تجھے ہی اپنا مالک، تجھے ہی اپنا مشکل کشا سمجھ کر تجھ سے مدد کی استطاعت کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے تیرے عاجز بندے ہیں، تیرے غلام ہیں، تو اپنی وادنیت کے صدقے میں ہماری مدد فرما۔ تو دوستو، ایسے یہاں تک کہنے کے بعد سلطان محمود غزنوی اپنی نم آلود آنکھیں خشک کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ پہلے ایک مسکراتی ہوئی نگاہ اس نے اپنے لشکر پر دوڑائی، پھر ایک غضبناک انتقام بھری نگاہ اس کی راجہ جے پال کے لشکر پر جم گئی تھی۔ اس کے بعد اس نے اپنے لشکر کی ترتیب کو درست کرنا شروع کیا تھا۔ سلطان نے اپنے لشکر کو 3 بڑے اور ایک چھوٹے حصے میں تقسیم کیا۔ وسطی حصے میں سلطان خود رہا، اپنے دستے راست اپنے برادر قسطی اجیاز بن اسحاق کو اور 2 بڑے اہم سالاروں یعنی عبداللہ قراتگین اور احمد نیال سگین کو اس نے اپنے ساتھ اپنے مرکز میں رکھا تھا۔ لشکر کے دائیں حصے کی کمانداری بڑے سالاروں میں سے ارسلان بائیں حصے کی کمانداری عبداللہ تائی اور جو چھوٹا حصہ تھا اسے اپنے پڑاؤ کی آواز پر مقرر کیا تھا اور اپنے سالار التون تاش کو لشکر کے اس حصے کا کمانڈر مقرر کر دیا تھا۔ یہ ساری ترتیب درست کرنے کے بعد راجہ جے پال کی رد عمل کا انتظار کرنے لگا تھا۔ دوسری طرف راجہ جے پال نے بھی اپنے لشکر کو 4 ہی حصوں میں تقسیم کیا۔ لشکر کا وسطی حصہ راجہ جے پال نے اپنے پاس رکھا اور اپنے بیٹے انند پال کے علاوہ اپنے بڑے سالار کوی راج کو اس نے اپنے ساتھ مرکزی حصے میں رکھا تھا۔ دائیں حصے کی کمانداری اپنے دوسرے سالار پدم گپت کے سپرد کی اور بائیں حصے کی کمانداری بھیم چندر کو دی گئی تھی، جبکہ اس کی مدد کے لیے بھاٹیا کا راجہ جے رائے کا جو لشکر آیا تھا اسے بجے رائے کے کمانڈار رائے ماندیو کے سپرد کیا گیا اور رائے ماندیو کو راجہ جے پال نے اپنے پڑاؤ کے افاظ پر مقرر کر دیا تھا۔ اس طرح دونوں لشکر ایک دوسرے پر ضرب لگانے اور ایک دوسرے پر حملہ آور ہونے کے لیے بالکل تیار اور مستعد ہو گئے تھے۔ اس موقع پر راجہ جے پال کی حسین اور خوبصورت بیٹی کوشل دیوی ایک طرف سے اپنے گھوڑے کو سر پر دوڑاتی ہوئی اس جگہ آئی جہاں راجہ جے پال اور اس کا بیٹا انند پال کھڑا تھا۔ کوشل دیوی اس وقت زرق برق جنگی لفاظ میں ملبوس تھی اور بڑے مہارانہ انداز میں اپنے گھوڑے کو دوڑا رہی تھی۔ اس کی کمر پر نئی سرخ رنگ کی پیٹی تھی جس میں تلوار اور خنجر تھا، پشت پر تیروں برا ترکش تھا اور گھوڑے کے زین کے ساتھ کمان میں لٹک رہی تھی۔ کوشل دیوی نے باگیں زوردار انداز میں کھینچتے ہوئے گھوڑے کو روکا، جس کے جواب میں گھوڑا بری طرح ہنہناتے ہوئے رک گیا۔ اس کو اس حالت میں دیکھتے ہوئے راجہ جے پال، اس کا بیٹا انند پال خوشی کا اظہار کر رہے تھے، مسکرا رہے تھے، حتیٰ کہ کوشل دیوی اپنے باپ راجہ جے پال کو
मुखातब करके कहने लगी, अब जबकि दोनों लश्कर एक दूसरे के सामने बिल्कुल तैयार और मुस्तैद हैं और एक दूसरे पर हमला आवर होने के लिए तैयार हैं, तो आप इनफरादी मुकाबले के लिए कौवी राज को मैदान में उतारें। इस पर राजा जयपाल संजीदा हो गया। धीमे से लहजे में कौशल देवी को मुखातब करके कहने लगा, कौशल मेरी बेटी, तू कौवी राज से मोहब्बत भी करती है और साथ ही से इनफरादी मुकाबले के लिए मैदान में भेजने के लिए बेचैन भी है। इस मौके पर कौशल देवी के चेहरे पर खुशगवार और जल्द शकन तबस्सुम नमूदार हुआ। फिर एक गहरी निगाह इसने अपने भाई, इसके बाद अपने बाप राजा जयपाल पर डाली। फिर कहने लगी, पिताजी, शायद मेरी बड़ी बहन काशी कुमारी और मेरी माँ ने आपके सामने मेरे जज्बात की सही अक्कासी नहीं की थी। इस वक्त मेरे भाई भी मेरे सामने खड़े हैं। इनकी मौजूदगी में आपसे कहती हूँ कि मैंने कभी राज की जात से मोहब्बत नहीं की। मैंने तो इसकी तेख जनी और जंगी अमूर में इसकी अल्लाह पाए की हुनरमंदी से मोहब्बत की है, और इसकी इसी हुनरमंदी को जिसमें मैंने मोहब्बत की है, जिसे मैंने चाहा है, आजमाना चाहती हूँ, देखना चाहती हूँ कि जंग के दौरान वो कैसी हुनरमंदी का मुजाहरा करता है। इसके अलावा पिताजी, कोई कवि राज के साथ मेरा कोई राबता और तल्लुक नहीं है। अगर कोई ये कहे कि मैंने इसकी जात से मोहब्बत की है तो ये झूठ और फरेब है। मैंने इसकी जंगी हुनर से मोहब्बत की है और इसी को मैं आजमाना भी चाहती हूँ। कौशल देवी की इस गुफ्तगू से राजा जयपाल और अनंतपाल दोनों बाप बेटा थोड़ी देर तक गहरी सोच में डूबे रहे, जबकि कौशल देवी चुपचाप इन दोनों के करीब अपने घोड़े पर सवार इनकी तरफ देखती रही। यहां तक कि राजा जयपाल ने अपने बेहतरीन और उम्दा सलार कौवी राज को बुलाया, जो 2-3 सफ़े पीछे अपने लश्करियों को हदायत जारी कर रहा था। राजा जयपाल के बुलाने पर वह अपने घोड़े को दौड़ाता हुआ इसके सामने आया। राजा जयपाल ने इसे मखसूस इशारा किया। शायद कौवी राज और राजा जयपाल के दरमियान पहले से इनफरादी मुकाबले का मामला तय हो चुका था। चुनाचे राजा ने मखसूस इशारा पाकर कौवी राज मुस्कुराया और एक झटके के साथ इसने अपनी तलवार बेनियाम की ढाल पर भी गिरफ्त मजबूत कर ली। अपने सर पर रखे खोल, पांव और शानों के ऐनी खोलों के अलावा बाजुओं पर चढ़े हुए जोशन पर गहरी निगाह डाली। इसके बाद अपने घोड़े को एड़ लगाता हुआ और वह शाना अंदाज में अजीब सी आवाजें निकालता हुआ दोनों लश्कर के दरमियान गया। वहां अपने घोड़े को रोका, फिर अपनी तलवार फजा में बुलंद करते हुए इसने मुसलमानों के लश्कर की तरफ मुंह करके इनफरादी मुकाबले के लिए अपने मद्दे मुकाबले को तलब किया। तो दोस्तों, इसके साथ हम यहीं रुकते हैं। कल इंशाल्लाह दूसरे हिस्से में इससे आगे बयान किया जाएगा। कल तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।